बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद कहते हैं आप लोगों को। और फरवरी का पहला हफ़्ता आज हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं। सबसे पहले तारीखें नोट कर लीजिए। 3 फरवरी से हम इसे शुरू करेंगे और ये ख़त्म होगा 10 फरवरी पे। इस हफ्ते में 2 सितारे जो हैं वो जगह बदलने जा रहे हैं। एक बदलेगा 5 फरवरी के अराउंड, दूसरा 10 फरवरी से। तो कुछ ब्लेसिंग्स हैं, कुछ वार्निंग्स हैं। इसी तरह ये ज़िंदगी की खूबसूरती भी यही है, कभी खुशी कभी गम। जहाँ वार्निंग जोन है, हमारा काम क्या है कि मैं एक लाइन ही रेजोल्यूशन लेके चली हुई हूँ कि मैं आप लोगों की किस्मत को बदल नहीं सकती। बदलने की बात जहाँ आती वहाँ हम शिर्क के ज़ुमरे में चले जाते हैं। मैं सिर्फ़ आपको आपके किस्मत से डील करना सिखा सकती हूँ और इस बात का बिलीवर होना आपको बहुत, इस पे मैं काम कर रही होती हूँ कि ना वक्त से पहले कुछ हो सकता है, ना नसीब से ज़्यादा मिल सकता है। तो क्यों इंसान इस छोटी सी दुनिया के लिए अपना ईमान ख़राब करे, हम ईमान के दायरे से ख़ारिज हों, शिर्क के ज़ुमरे में जाएं। मैं अपने ज़मीर से आंखें मिला के बात कर सकती हूँ कि अगर पेश गोई करते हुए मेरे पास दलील है कि मैं वो पेश गोई क्यों कर रही हूँ, उसका रीज़न क्या है, तो ये समझिए कि वो जो है इल्म की बात है। एक बहुत बड़े स्कॉलर साहब थे जिनके साथ मैंने शो किया था और उसमें मैंने इस चीज़ का ज़िक्र भी किया था कि ये जो है अगर हम इस तरह कर रहे हैं तो वो जो है वो अगर मेरे पास लॉजिक है तो वो इल्म है। अल्लाह ताला ने बहुत ही महदूद 4 अलूम दिए हैं, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री एंड कार्ड टैरो कार्ड्स नहीं है, ये एक ईरानी इल्म है और ये आप मिलने पे एक्सपीरियंस करते हैं। मैंने कभी नहीं कहा कि जो है बार बार आइए, मैं कहती हूँ कि ज़िंदगी में एक बार भी अपनी पर्सनल रीडिंग करा लेना बहुत है। मुझसे नहीं, बहुत सारे लोग हैं जो मार्केट में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ईमानदारी के साथ काम कर रहे हैं, जो आपकी मदद कर सके। लेकिन अगर कोई आपको बार बार चक्कर देगा, समझ जाएं वो कमाने के तरीके हैं। ये आपको फ़ौरन वहाँ पे विजिलेंट हो जाना चाहिए कि ये कमाने का ज़रिया है। दूसरा, अगर आप पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं तो ये जो नंबर है, ये जो अगर आप पहुंचना चाहते हैं, इस नंबर का एक भी डिजिट आपने दाएं से बाएं नहीं करना, वरना मैं आपको बिल्कुल ज़मानत नहीं दे सकती और आप खुदा ना खास्ता किसी मॉन्स्टर के हत्थे ना चढ़ जाएं। इस नंबर का एक भी डिजिट दाएं से बाएं ना कीजिएगा। यहाँ आपकी इन्फॉर्मेशन भी सेफ़ है, आप भी सेफ़ हैं। ग्रेसफुली मैसेज छोड़ दीजिए कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए, तरीक़ाकार आपको टेक्स्ट के थ्रू आ जाएगा। और कभी देर सवेर हो जाती है, मेरी अपनी ज़िंदगी ऐसी नफसा नफसी का शिकार है कि कहीं ना कहीं कुछ देर सवेर हो जाती है, उसका मार्जिन हमें दे दिया करें। बाकी अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, ज़िंदगी देखें सफ़र करते करते हम पहुंच गए हैं। ये क्यों छुप गया नीचे सामिया खान लाउंज, जिसको भी प्रॉपर आना चाहिए। अच्छा काम किया शाहिद ने, लेकिन ये जो है ये नीचे छुप रहा है सामिया खान लाउंज। तो हम सफ़र तय करते करते पता नहीं कहाँ से मेरा और आपका सफ़र शुरू हुआ है और अल्लाह का शुक्र है कि आज हम 2025 में भी खड़े आपसे बात कर रहे हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक भी कीजिए। जो जो कबीला बढ़ता जाएगा, मेरे काम का मोराल भी हाई होता जाएगा। बहुत ज़रूरी है ताकि जो है वो अल्लाह ताला हमारा और आपका साथ बना रहे। अब हम बग़ैर ताख़ीर किए चलते हैं, अपने 12 सितारों से मिलते हैं, देखते हैं कहाँ हमारे लिए इन 12 सितारों में इस हफ्ते के हॉरोस्कोप 2025 के इस हॉरोस्कोप में कहाँ वार्निंग है, कहाँ ब्लेसिंग है। लेकिन ये मैंने आपसे कहा था कि 2025 का फर्स्ट हाफ आप हमारा और जो है हॉरोस्कोप मिस ना कीजिएगा। मेरा क्या, किसी से भी मदद ले लीजिए, लेकिन हॉरोस्कोप मिस ना कीजिएगा, क्योंकि 28 फेब एंड 18 अप्रैल बीच बीच में से सितारे सांस भी ले रहे हैं। लेकिन जहाँ वार्निंग है वहाँ पे आपने सदका दुआ नहीं छोड़नी। सदका अल्लाह के गैज़ गज़ब को ठंडा कर देता है और दुआ के अलावा कोई चीज़ तकदीर को नहीं बदल सकती। तो ये जो रहनुमाई है, हम डे टू डे जो है
तारीख़ों की मदद से जो मैं आपको हॉरोस्कोप देती हूँ, अल्लाह मेरी इज़्ज़त रखे कि आपका और मेरा जो है एतमाद का रिश्ता बना रहे। चलते हैं जी, 12 सितारों से मिलते हैं। थैंक यू जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुशामदीद कहते हैं ज़ोन ए के 4 सितारों को। और है आपको पता है फरवरी के जो है 2025 की हम बात कर रहे हैं, पीछे मेंशन तो किया हुआ है हमने, और है ये फरवरी का महीना। जैसे कि आपको पता होगा तारीखें जो हैं 3rd of February से हम इसे स्टार्ट करेंगे एंड 9th तो कैलेंडर के अकॉर्डिंगली है। मैं 10th February पे इसे जो है मैं लॉक करूँगी। अच्छा जी, मैंने आप लोगों से ये ज़रूर कहा था कि जब तक 18th of April ना आ जाए या 24th of February ना आ जाए, हॉरोस्कोप को आप लोग ज़रूर जो है ना वो फॉलो अप करोगे, क्योंकि ये आप ही लोगों के लिए अच्छा था कि किसी भी डेट की डिसेप्शन का शिकार ना हो। अल्लाह ना करे कोई भी डेट जो है वो मेरे प्यारे 12 सितारों को हिट ना करे। जी, शुरू करते हैं एरीज यानी बुर्ज मल। पहला सितारा आसमानी ज़ोडिएक का, जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम इंग्लिश में ए से आए, यू ई एल वाई से अगर आपका नाम शुरू होता है, तो ये वाला जो सितारा है ये आपकी बिल्कुल मदद करेगा, क्योंकि आपके पास आपकी तारीख़ पैदाइश अगर नहीं है। तो जी शुरू करते हैं एरीज़ यानी बुर्ज हमल। ये हफ़्ता कैसा रहेगा 3rd of February से। अच्छा, इन द मीन टाइम इसी हफ्ते में जो एक और सितारा जगह बदलेगा, मतलब ये पहला बारिश का कतरा होगा जो मेरे एरीज़ के रिलेशनशिप हाउस के अंदर एक नेक कदम रखेगा आफ्टर लॉन्ग टाइम। जब से 12 जनवरी को एक मुश्किल सितारों ने एग्ज़िट किया है आपके फर्स्ट हाउस के अंदर से, उसके बाद ये पहला सितारा इस हफ्ते की किसी भी तारीख़ है 4 या 5 को ये कदम रखेगा। तो ये पहले ये खुश उम्मीदी कर रहा था, मेरे एरीज़ को ज़रा खुश उम्मीदी पैदा कर रहा था। अब प्रॉपर वो जो होती ना कॉम्पनसेशन, जो आप लोगों ने दर्द सहा अपने जो है उसमें रिलेशनशिप एरिया के अंदर, चाहे वो कारोबारी रिलेशंस भी मैं इसमें लेके आऊँगी, सोशल रिलेशंस भी मैं इसके अंदर लेके आऊँगी, वो कि जिस भी किस्म के रिलेशनशिप था, क्योंकि सितारे की चाल ख़राब थी तो हम आपके लिए जो है वो सच्ची बात है कि दुआ गो भी रहती थी मैं। तो जी ये वीक भरपूर स्टार्ट होता है 5th और 6th में, शायद अल्लाह करे वहाँ तक कहीं से कोई पैसों की हौसला अफ़ज़ा ख़बर भी मेरे एरीज़ को जो है खुशबाश करेगी इंशाअल्लाह ताला, और दुआओं की साथ भी इसी वीक में आप लोगों को जो है मिलेगी। तो माली मामलात के लिए आप लोगों ने ख़ास तौर पे एरीज़ जो है अपने लिए दुआ करनी है। 7th 8th 9th और 10th, 7th और 8th का दिन भी ठीक है। 9th और 10th की जो 2 तारीखें हैं, इसमें किसी भी फैमिली मेम्बर पे गुस्सा नहीं करना। अल्लाह ना करे किसी फैमिली मेम्बर की परेशानी मेरे एरीज़ को डिस्टर्ब ना करे, या जो है आपका किसी के ऊपर झगड़ा, क्योंकि ये सितारा ही ख़राब है जिसमें मैं कहती हूँ कि डेट्स को अगर आप फॉलो करते रहोगे तो ये डेट्स का जो होता है ना कि जिस दिन झगड़ा होने का इम्कान है उस दिन हम आपको ज़रा एक हंगामी अलर्ट दे दिया करेंगे। तो 9th और 10th की 2 तारीखें फरवरी की अवॉइड करना है आपने, ठीक है। ये अपने घर वालों की नीयत से, जिसमें आपके ब्लड रिलेशंस आते हैं, आपके पेरेंट्स आते हैं, आपका होम लैंड आता है, तो या आप उनकी नीयत से जो है हस्बे तौफीक कोई भी चीज़ जो है वो आप सदका कर दोगे। तो ये यहाँ पे आपने ज़रा से अपनी एहतियात करनी है। अब मैंने आप लोगों से कहा था कि 12 जनवरी 2025 को जिन सितारों ने एग्ज़िट लिया है, अब मैं आपको पढ़ना हम शुरू करेंगे कि वो हमारे एरीज़ के साथ जो है वो कर क्या सकते हैं। अच्छा जी, ये क्योंकि ये उल्टा चल के जाते हैं
تو ایریز یہ ابھی بھی آپ کو اگر مجھے وارن کرنا ہے تو آپ لوگوں نے اپنی فزیکل ہیلتھ کا دھیان رکھنا ہے، اس میں آپ نے فور گرانٹیڈ نہیں کسی چیز کو لینا۔ دوسری احتیاط جو آپ نے کرنی ہے، جو میرے ایریز لوگ جو ہیں ملازمت میں ہیں، جو جاب ایریا میں ہیں، اور اپنی ملازمت کے لیے آپ کو 100% پرفارم کرنا پڑے گا، کیونکہ کسی بھی قسم کا جو کرائسس ہے وہ یہاں پہ آپ لوگوں کو ڈاؤن نہ کرے، کسی بھی امتحان میں نہ ڈالے۔ اچھا جی، یہ تو ہے ہفتے کی پوزیشن جو ہے، ہوم لینڈ کی بھی ہم نے آپ کو وارننگ دی، اور جاب ایریا میں آپ لوگوں نے بہت محنت کرنی ہے۔ لیکن یہ اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت ستارے جو ہیں وہ ہمارے ایریز کے لیے جو اچھا کام کر رہے ہیں، ان کے فرینڈشپ ایریا میں، ان کے لو لائف میں، ان کے بچوں سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان میں، اور کوئی دنیاوی خواہش آپ جو ہے اللہ سے اگر آپ نے کی ہے اور دعا بھی کی ہے اور کوشش بھی کی ہے، تو یہ ستارے میرے ایریز کو اللہ کے حکم سے خوش کر کے جائیں گے، کیونکہ یہاں پہ جو ہے ان ستاروں کی موجودگی آپ کے لیے ایک خوش آئند ہے۔ آپ کی کوئی ڈیزائر پوری ہو سکتی ہے، بچوں سے ریلیٹڈ کوئی پیارے جھونکے آ سکتے ہیں، کچھ بھی جو اللہ تعالیٰ کو منظوری ہو۔ یہ کیونکہ غیب کا علم اللہ کے پاس ہے، آپ کو پتہ ہے کہ میں تو اسے امکانات کا علم اسی لیے بولتی ہوں۔ باقی جو ہے اس وقت شکر ہے کہ میں دماغ کے سوئنگز ابھی ستارے کی انڈیکیشن ہے، پیس بھی ہے، لیکن کیونکہ اس وقت آپ کا اپنا رولنگ لارڈ جو ہے الٹا چل رہا ہے، تو میں نے آپ لوگوں کو ایک ہی بات ایریز ہر ہفتے کہوں گی، چینی کو صدقہ کرتے رہیں، چینی ایون کچی زمین پہ کیڑے مکوڑوں کو ڈالتے رہیں، تاکہ جو ان ستاروں کی نیگیٹیوٹی ہے وہ آپ لوگوں کو ہٹ نہ کرے۔ تو یہ آپ لوگوں نے چینی کا جو صدقہ ہے وہ نہیں بند کرنا، وہ آپ لوگوں نے کرتے رہنا ہے۔ اور دوسرا، یوگا کریں، میڈیٹیشن کریں، یا آپ جو ہے یہاں پہ وہ کرو، کیا کہتے ہیں، ریلیجن سے ہیلپ آپ نے لینی ہے، کوئی ایکسرسائز کرنی ہے۔ یعنی اگر میرے ایریز نے چاہتے ہیں کہ ایک دماغ اچھا آپ کے ساتھ رہے اور اچھا جسم جو ہے وہ بھی اچھی صحت کے ساتھ آپ کو ملے، اس وقت اس پہ کام کرنا ضروری ہے، پازیٹیولی کام کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ وہ ہائی ٹائم ہے جو سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز کریٹ کر سکتا ہے۔ تو آپ لوگوں نے پلیز اپنے ساتھ جو ہے نا وہ ایک میڈیٹیشن کا رکھنا ہے۔ ستارے بچا بھی رہے ہیں، وہاں پہ کچھ ستارے ہیں جو ریسکیو 1122 کا کام کر رہے ہیں، لیکن کیونکہ آپ کا اپنا رولنگ ستارہ فال میں بھی ہے اور ریٹروگیشن کے اندر بھی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں آپ کو انفارم کرنا اور بچانا آپ کا ہمیں بہت ضروری ہے۔ لیکن ایریز جو خوش آئند بات ہے، ریلیشن شپ ہاؤس اچھا ہو گیا ہے، میرے وہ ایریز جو رشتہ داری کرنا چاہتے ہیں، یعنی شادی کے خواہش مند ہیں، بہترین کمپینین ملے گا، اچھے گھروں میں رشتہ داری ہو سکتی ہے۔ ہمارے وہ ایریز جو بیرون ملک یا اندرون ملک ہجرت کرنا چاہتے ہیں، یا ہمارے ایریز بہن بھائی جو ہے وہ کوئی پوسٹنگ یا تبادلہ من مرضی کا چاہتے ہیں، ستارہ اس وقت اس ہفتے سے 100% آپ لوگوں کی سپورٹ میں آ گیا ہے۔ خاندانی رشتہ داریاں، سسرالی رشتہ داریاں، تو اللہ کا شکر ہے یہ ہاؤس سالڈ ہو گیا، یعنی آپ ان رشتوں کا کمپنسیشن سن سکتے ہیں، ان رشتوں کا اپنی طرف پلٹنا دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ بہت سٹرونگ ہو گئی ہے۔ ہاں، ماں باپ، بہن بھائی، سگے خون کے رشتے اور آپ کا ہوم لینڈ، اس کی آپ نے صدقہ جو ہے دیتے رہنا ہے، تاکہ خدا نہ کرے ان کی پریشانی آپ کے لیے کوئی وجہ پریشانی نہ بنے، یا ان سے ریلیٹڈ کوئی چیز جو ہے وہ آپ کے لیے پریشانی نہ لے کے آئے۔ جی، اور اب باری ہے ہمارے زون اے کے دوسرا ستارہ ٹورس، یعنی کہ برج ثور۔ ٹورینز اس ہفتے دعاؤں کی ساتھ بھی ہے، مس نہیں کیجیے گا۔ فیبرری کی تاریخیں میں آپ سے شیئر کر لیتی ہوں۔ 3 فیبرری سے لے کے
10th ऑफ फरवरी तक हम आपका हॉरोस्कोप आपसे आज शेयर करेंगे। और जो है जिन लोगों के पास अनफॉर्चुनेटली अगर अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम उर्दू में बे, इंग्लिश में बी से अगर आपका नाम शुरू होता है, तो भी ये सितारा जो है वो आपकी फॉर श्योर मदद करेगा। शुरू करते हैं जी, क्या कहते हैं इस हफ्ते के जो सितारे हैं। 3rd और 4th ये 2 दिन स्लो ज़रूर हैं, स्लो नज़र आते हैं, लेकिन आने वाले दिनों में टॉरियंस यहाँ इसी हफ्ते एक बड़ा प्यारा सितारा एक स्टेप इन करेगा, जिसकी वजह से मेरे टॉरियंस को जो है एक लगेगा कि जैसी चीज़ें उनको एक मतलब एक अच्छा लगेगा आप लोगों को इंशाल्लाह ताला। तो जो है एक पॉजिटिविटी आ रही है आने इसी हफ्ते में सितारे ने स्टेप इन हो जाना है, आ जाना है, कदम रख देना है। 5th और 6th हैपनिंग डेज़ हैं, मेरे टॉरियंस मुझे एक्टिव भी नज़र आते हैं। 7th और 8th और जो है ये वो हाई टाइम शुरू हो गया मेरे टॉरियंस, जब आप पैसे को मल्टीप्लाई अगर करना चाहते हैं, अपने माली वसाइल को अगर आप बढ़ाना चाहते हैं, तो इससे मुबारक टाइम आप लोगों को नहीं मिल सकता जो इस वक्त जो है सितारों का चला हुआ है। और अल्लाह करे कि 8th ऑफ फरवरी तक आप लोगों को कोई ऐसी न्यूज़ भी मोराल हाई करके जाए जहाँ पे ऐसे लगे कि हमारा जो है कोई मतलब एक प्रोग्रेस नज़र आ रही है। बार बार मैं आप लोगों से कहती हूँ, अब ये सितारा इस हफ्ते दी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। वो लोग जो माली जो है मसाइल को हल करना चाहते हैं, कोई इनहेरिटेड प्रॉपर्टी का मसला हल करना चाहते हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ जो फाइनेंसिस के साथ रिलेटेड है उसको रिजॉल्व करना चाहते हैं, इस फरवरी के इस हफ्ते से दी बेस्ट टाइम आपका शुरू है। अल्लाह आपके लिए हर जायज़ और हलाल तरीके जो आपके सामने आए और मेरे टॉरियंस माला माल हों, खुशहाल हों। फिर एक सितारा जो कि 9th और 10th की तारीख़ों में अगर कहीं टॉरियंस कोई एक शहर से दूसरे शहर सफ़र करना पड़ता है, या कोई भी सफ़र के लिए अगर आप निकलते हैं, आपने अपना सदका ज़रूर देना है। ये वो टाइम है जो कि मैं आप लोगों से बार बार कह रही थी। 5th ऑफ जनवरी से ये शुरू हुआ हुआ है टॉरियंस, और 24th तक ससुराल हो गया आपका, आपका जो है ख़ानदान हो गया। आपने किसी ऐसे कंट्रोवर्शियल मामले में नहीं फंसना जिसमें कोई ना कोई फड्डा हो सकता हो। दूसरा, अगर आपको कहीं ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ता है, हस्बे तौफीक कोई भी चीज़ आपने सदका दे के अपना सफ़र जो है उसकी बिस्मिल्लाह करनी है। वो टॉरियंस जो अल्लाह के हुक्म से वो हैं क्या कहते हैं उसमें हैं जी, मैं किधर चली गई, हाँ, आपके जो जो बिज़नेस में हमारे टॉरियंस जिनका अपना ज़ाती काम है, उसमें को मल्टीपल रास्ते खुलने चाहिए, मल्टीपल ऑप्शंस हमारे टॉरियंस के सामने आने चाहिए। इसमें अगर दोस्तों की मदद रिक्वायर्ड है, वो भी मिलती हुई इस वक्त आप लोगों को नज़र आती है। जी टॉरियंस, अब आपके लिए जो एक वार्निंग जोन शुरू हो जाएगा, और ये आप लोगों ने याद रखना है। ये आप इस तरह याद रखें कि आपने 12 जनवरी 2025 से शुरू होने वाले 15 से 18 माह आपने अपना टारगेट बना लेना है कि आपने अपने बच्चों पे मेहनत करनी है। आपने अपने बच्चों को अपने लिए सदका जारिया बनाने पे मेहनत करनी है। बच्चों के मामलात में गफलत नहीं करनी। लव लाइफ में प्लीज़ दिमाग से ज़रा रिश्ते को चलाइएगा। ये तो मेरा कहना ही गलत है क्योंकि लव होता ही अंधा है, लेकिन ये वो टाइम है जो खुदा ना करे किसी इमोशनल या ब्रेकअप में डाल के जा सकता है। दोस्त एक नेमत होते हैं, दोस्तों के साथ समझ के चलिएगा टॉरियंस, ताकि दोस्तियां को जो है वो ख़राब होने का अंदेशा ना हो। तो ये मेरी लाइन आप हर हफ्ते सुना करेंगे। तो अभी तो ख़तरा नहीं, लेकिन मैंने बोलना आपके साथ ये शुरू कर दिया है। तो ये था जी मेरे टॉरियंस के इस हफ्ते के सितारों के हाल। अब है अगला सितारा जोन ए का तीसरा सितारा जेमिनाई, यानी कि बुर्ज जौज़ा।
جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش اگر نہیں ہے، اور اگر آپ کا نام انگلش میں کنگ والا کے اور کوئین والا کیو سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے، تو اس ستارے کی جو نیویگیشن ہے یہ آپ کے لیے بالکل مدد کرے گی اپنا روڈ میپ زندگی کا ڈیسائیڈ کرنے کے لیے۔ شروع کرتے ہیں جی، کیا کہتے ہیں جو اس ہفتے کے ستارے ہیں۔ 3 فیبروری سے ہم اسے شروع کریں گے اور 10 فیبروری پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ اچھا جی، 3 فیبروری، 4 فیبروری، 5 فیبروری، 6 فیبروری تھوڑی سی ایسے ایسے چل رہی ہیں، اچھی بھی ہیں۔ ایک ستارے نے جب جگہ بدلنی ہے وہ آپ کی کچھ ڈیزائرز کو پورا کر سکتا ہے، آپ کے دوستوں سے وابستہ امیدیں آپ کی پوری کرا سکتا ہے، لو لائف میں خوبصورت سی جو ہے ایک ٹھنڈے اور خوشگوار جھونکے لے کے آ سکتا ہے، بچوں سے ریلیٹڈ کوئی معاملات جیمنائز آپ کو خوشی دے کے جا سکتے ہیں۔ لیکن یہ والے جو ٹائم ہے اس میں اس ہفتے دعاؤں کی ساتھ کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ملے گی، وہ مس نہ کیجیے گا۔ تو یہ دن تھوڑے سے سلو ہیں ٹل دی 6 فیبروری، تو اگر کوئی میجر یا بڑے ڈیسیجنز لینے ہوں تو آپ نے ابھی تھوڑا سا اس کو پینڈنگ کر دینا ہے، ابھی آپ نے کوشش نہیں کرنی کہ آپ جو ہے کوئی بڑے فیصلے جو ہے وہ لینے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد جی 7 فیبروری سے 10 فیبروری تک پھر ستارہ آپ کی فیور میں ہے۔ حالانکہ خانہ مال میں ایک ستارہ جو اچھے موڈ میں نہیں ہے، لیکن 10 فیبروری تک ستارے کی پوزیشن ٹھیک ہے۔ تو جو ہے اس وقت اللہ کا شکر ہے جیمنائز، ایک یہ وہ ٹائم اس ہفتے سے میرے جیمنائز کا شروع ہو جائے گا جو ان کے اندر پازیٹیوٹی، کانفیڈنس، ریلیشن شپ ایریا کا کانفیڈنس، بزنس ریلیشن شپ کا ایک ہوتا ہے نا اندر ایک اعتماد ہونا کہ ہم ایک پیج کے اوپر ہیں، مطلب اس وقت یہ چیزیں بہت زیادہ ایک روشنی انڈیکیٹ کر رہی ہیں۔ تو ریلیشن شپ ہاؤس میں ستارہ بہت سالڈ ہے اللہ کے فضل سے آپ لوگوں کا، اور یہاں پہ جو میرے جیمنائز شادی کرنا چاہتے ہیں یا نیو بزنس الائنسز بنانا چاہتے ہیں، دی بیسٹ ٹائم ہے۔ زندگی کا جو سٹیٹس ہے اپ گریڈ ہو سکتا ہے اس وقت آپ لوگوں کا۔ دوسرا جو ہے پیسے میں کوئی شارٹ کٹ لگانے کی کوشش نہیں کرنی ہے، مطلب اگر آپ شارٹ کٹ لگاتے ہو تو یقین جانیے کہ ہو سکتا ہے کہ خدا نخواستہ وہ رکے گا نہیں، وہ پیسہ نکل جائے گا۔ تو یہ جو خطرہ آپ لوگوں کے لیے فائنینشیل ہاؤس کے اندر چل رہا ہے 5 جنوری سے لے کے 24 فیبروری تک ذرا دی ورسٹ ہو سکتا ہے، تو پلیز اس تاریخوں کو سمجھ کے آپ نے اپنی ڈیلز کو بنانا ہے، تاکہ اللہ نہ کرے اس وقت کسی قسم کا بھی جو دھوکہ یا کوئی ایسی چیز جو ہے وہ ہمارے ایریز کا ہمارے جیمنائز کا کوئی نقصان نہ کرے۔ تو فائنینشیل ایریا میں آپ کو جو وارننگ ہے نا وہ اس ہاؤس کے اندر چل رہی ہے۔ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ 12 جنوری کو جن ستاروں نے جگہ بدلی تھی جیمنائز، اور ہم نے یوم نجات اس کو منایا تھا، اور میں نے کہا تھا اب ان کی جو اگلی کہانی ہے اس کو ہم بعد میں پڑھیں گے۔ اب ان کی جو اگلی کہانی شروع ہوتی ہے نا جیمنائز، کوئی کاروبار کا مشورہ دے آپ کو، چاہے جتنا بھی آپ کا جو ہے وہ دوست کیوں نہ ہو اور آپ کو لگے کہ یہ تو میرا ویل وشر ہے، میں نہیں کہہ سکتی کہ اس وقت آپ نے جو ہے جلد بازی میں کوئی نیا بزنس لانچ کرنا، بغیر سوچے سمجھے کود جانا، جیسے میں نے پہلے بھی لفظ استعمال کیا، شارٹ کٹ نہیں لیجئے گا کوئی بھی۔ تو اس وقت آپ نے ان ساری چیزوں میں محتاط رہنا ہے۔ پھر وہ جیمنائز جو لائم لائٹ میں ہیں، پولیٹیشنز ہیں یا کوئی نون پرسنالٹی ہیں جن کو بیان دینے پڑتے ہیں، اسٹیٹمنٹ دینے پڑتے ہیں، تو اس وقت بہت سوچ سمجھ کے، کیونکہ یوں سمجھیں کہ آپ کی جو ریپوٹیشن ہے نا اس کے پیچھے اب ایول چیزیں لگ جائیں گی، تو آپ نے موقع نہیں دینا کہ کسی جگہ بھی جو ہے نا وہ ان کو موقع ملے اور یہ آپ کے لیے چیزوں کو مسئلہ بنا سکیں۔ اور دوسرا جیمنائز اپنے رشتے، بہن بھائی، ہوم لینڈ، اس کی نیت سے آپ لوگ صدقہ ضرور گاہے بگاہے کر دیا کرنا،
تاکہ جو ہے کوئی رشتے اگر نبھانے پڑیں گے تو بہت محنت ہے، جان مارنی پڑے گی اور دماغ سے ان رشتوں کو چلانا پڑے گا. بلڈ ریلیشن جس میں آپ کے آتے ہیں، پیرنٹس آتے ہیں، تو یہ جو ٹائم ہے نا، یہ اب آپ کو ذرا دماغ سے یہاں سے چلانا پڑے گا، ایموشنز کو سلانا پڑے گا. کیونکہ میرے جیمنائز کا جو ایک پرابلم ہوتا ہے کہ جب ان کے اسکرپٹ سے چیز دائیں بائیں ہوتی ہے تو دے گیٹ اریٹیٹڈ. اس وقت نہیں، آپ نے دانش مندی کا مظاہرہ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ چیزیں کانفیڈنس دے رہی ہیں تو اس وقت تو ستارے کی سپورٹ آپ کے ساتھ بھی ہے. دوسرا، یہ جو ٹائم اس وقت گٹ لک دے کے جا سکتا ہے جو ہمارے جیمنائز اسٹوڈنٹس ہیں ان کو گٹ لک دے کے جا سکتا ہے. پھر وہ جیمنائز جو کوئی ڈاکیومنٹ سے ریلیٹڈ اپنا کوئی بھی کام ریزالو کرانا چاہتے ہیں ان کے ساتھ گٹ لک ہو سکتی ہے. ہمارے وہ جیمنائز جو انٹرنیشنلی کوئی اپنا کام یا اپنا کوئی ٹریول پلان کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ گٹ لک ہو سکتی ہے. تو یہاں پہ جو ہے ستارہ آپ کے لیے جو ہے گٹ لک کا وہ بنا رہا ہے. اور اس وقت شکر ہے اللہ تعالیٰ کا کہ بہتر ڈیسیجنز ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ سے ہوں گے. اسپیشلی یہ ٹائم جو اسٹوڈنٹس کو فیور کر رہا ہے اس کے لیے میں خوش ہوں کہ ان کو اس ٹائم میں اگر کوئی امپورٹنٹ پیپر آتا ہے تو اس کے نتائج اچھے ہیں. تو جی جو ہے ہفتے کی تاریخیں بھی ہم نے آپ کو بتائیں، وارننگ کا بھی ذکر ہو گیا، اللہ کا شکر ہے میں نے سب کمپلیٹ کیا ہے، کچھ چھوڑا نہیں ہے. اس کے بعد جی اگلا ہمارے زون اے کا آخری ستارہ ہمارے زون اے کا ہے کینسر، یعنی کہ برج سرطان. اردو میں جن کے نام ہے اور انگلش میں جن کے نام ایچ سے شروع ہوتے ہوں وہ بھی اس اپنے کینسیرین کو سن کے ان کیس اگر ان کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے تو یہ ستارہ اللہ کے فضل سے مدد کرے گا. تو جی سب سے پہلے کینسیرینس ہم تاریخیں کر لیتے ہیں ڈسکس. 3 فیبروری سے ہم اسے شروع کریں گے اور 10 فیبروری پہ ہم اسے اینڈ کریں گے. تو جی 3 اور 4 کی ڈیٹ تو اچھی ہے. اور اس ہفتے جو ایک ستارہ جگہ بدل کے یہاں پہ آ رہا ہے کینسیرینز، وہ آپ کے کیریئر میں کوئی آسانی پیدا کرے گا. یعنی جو آپ کا کیریئر ہاؤس ہے اس کے اندر کوئی بہتری کے امکانات جو ہے یہ بنا رہا ہے ستارہ، وہاں پہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں یعنی آپ کے کیریئر ہاؤس کے اندر. اور جو ہے 5 اور 6 فیبروری کی ڈیٹ بھی ٹھیک ہے. اس ہفتے دعاؤں کی 7 کی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ملے گی. 7 اور 8 کی جو 2 تاریخیں ہیں جیسے میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ یہ وہ ہائی ٹائم اب شروع ہو جائے گا اس ہفتے سے جو کہ آپ کی دعائیں بہت قبول ہوں گی انشاءاللہ. آپ نے اس یقین کے ساتھ کینسیرینز اب مانگتے رہنا ہے کیونکہ ستارہ 5 فیبروری سے لے کے 10 فیبروری کے اندر اندر آپ کے حق میں مزید گھٹنے ٹیکنے جا رہا ہے. دعاؤں کی 7 کی ویڈیو بھی ملے گی، ڈونٹ مس اٹ. دونوں جہان رب سے مانگیے، بلکہ اللہ کی یونیورس کی خیر مانگیے تو آپ کی زندگی میں تو خود ہی روشنی ہو جائے گی. اس کے بعد جی حالانکہ ایک ستارہ 9 اور 10 میں تھوڑا اریٹیٹ کر رہا ہے میرے کینسیرینز کو، کیونکہ یہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کینسیرینز میں نے آپ لوگوں کو اسپیشلی کہا تھا کہ 5 جنوری سے یہ ٹائم شروع ہو گیا تھا 2025 سے، اور جو ہے یہ 24 فیبروری تک ذرا اس کی سچویشن انٹینس بنی ہوئی ہے. آپ کے اندر غصہ لے کے آ سکتا ہے، آپ اللہ نہ کرے سر درد یا سٹمک کی کمپلینٹ آپ کی بڑھ سکتی ہے، آپ کو ریلیشن شپ میں پرابلم کر سکتا ہے اپنی ازدواجی زندگی میں یا اپنی بزنس ریلیشنز یا سوشل ریلیشنز. تو بار بار اگر اپنی روحانیت پہ آپ فوکس کرو گے نا تو اس کی تو نگیٹیوٹی کو آپ بہت آسانی سے ڈیل کر لیں گے. اگر آپ نے اس وقت صرف کام کر لیا اپنی جو ہے اسپرچویلٹی کو جو ہے انہانس کرنے پہ تو یہ جو ہے یہ آپ کا کچھ نہیں پھر بگاڑ سکے گا. تو یہ کانفیڈنس کے ساتھ آپ نے اپنے لیے دعا کرتے رہنا ہے. اس کے علاوہ ستاروں کی جو بلیسنگ ہے میرے کینسیرینز کو خانہ مال میں نظر آ رہی ہے. اللہ پاک اس وقت جو ہے پیسے بچ بھی سکتے ہیں، پیسے آپ کے بڑھ بھی سکتے ہیں. تو اس وقت جو ستارے کی موجودگی ہے وہ خانہ مال میں آپ کو سپورٹ کر رہی ہے، مال بڑھانے میں.
مال کو انہانس ہونے میں اللہ وہاں پہ آپ لوگوں کی مدد کریں۔ اب آ گیا نیا وارننگ زون میرے کینسیرینز کے لیے، ہمارے وہ کینسیرین جو اسٹوڈنٹ ہیں، ہارڈ ورک بہت کرنا ہے آپ کے پاس، کیونکہ وقت ہے محدود تو آپ کو ہم نہیں کہہ سکتے۔ دوسرا، جو باہر جانے کے لیے کوئی کریزی ہیں، اس وقت کسی کے ہاتھوں بے وقوف مت بنیے گا۔ ایک اور جو امپورٹنٹ نکتہ ہے، سسرالی رشتہ داریاں، ان میں بہت کیئرفل، خاندانی رشتہ داریاں بہت محتاط ہو جائیے گا۔ دوسرا، کوئی ایسا کام آپ نے نہیں کرنا جس میں مقدمے بازی میں آپ کو پھنسنا پڑے، جو آپ کو کیسز کی طرف جانا پڑے۔ کوشش کریں کہ چیزیں ٹیبل ٹاک پہ سالو ہو جائیں، تاکہ جو ہے ستارے کی موجودگی جو ہے یہاں پہ آپ کو وہ ہٹ نہ کرے۔ تو کوئی بھی ایسا کام جس میں پیپر ورک انوالو ہے، آپ نے بہت کیئرفلی سبمٹ کرانا ہے، تاکہ کسی قسم کی بھی ریجیکشن یا فیلئر سے بچنے کے لیے جو ہے بہترین کنسلٹنٹ ہونے چاہیے، تاکہ جو ہے آپ کو کسی قسم کی ریجیکشن سے بھی بچایا جا سکے۔ اس وقت کہتے ہیں نا، دعا مومن کا ہتھیار ہے، تو دعا کینسیرین اس وقت آپ کا ویپن ہے، تو آپ کے ہاتھ میں ویپن ہے، تو آپ چاہیں تو ساری دنیا میں خیر بکھیر سکتے ہیں۔ کلیشن کوف تو تباہی ڈالتی ہے نا، آپ نے خیر بکھیرنی ہے، تو اس روشنی سے فائدہ اٹھائیں۔ بہت ہی محدود مدت کے لیے وقت آپ کے پاس ہے، اللہ کی یونیورس کی خیر مانگیے گا، انشاءاللہ سطح خیراں ہو جائے گی۔ تو اس ہفتے کی دعاؤں کی ساتھ بھی مس مت کیجیے گا۔ اور دوسرا، اگر اب تک بھی آپ نے ریڈ گھنٹی کا بٹن نہیں دبایا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے، اس کو شیئر بھی کیجئے۔ نیکی کی بات پھیلانا، کسی کے بھلے کی بات پھیلانا ویسے صدقہ جاریہ میں آتا ہے، تو ثواب بھی کمائیے، اور ہمارے لیے جو ہے نا مورال بوسٹنگ بھی ہے کہ جو قبیلہ بڑھتا جائے گا، تو کام کا مورال بھی ہائی ہوتا جائے گا۔ میں ہمیشہ آپ لوگوں سے کہتی ہوں، یہ سب سے میری جابس میں سے ٹفسٹ جاب ہے جو میں یوٹیوب کے لیے محنت کرتی ہوں، کیونکہ نان سٹاپ کوئی کانٹینٹ تھوڑی لکھا ہوا ہوتا ہے، صرف ستاروں کے نام ہے۔ کانٹینٹ یہاں سے جنریٹ کرنا ہوتا ہے۔ ایک سیکنڈ کے لیے زبان اور دماغ کا کنیکشن آؤٹ اگر ہونے لگے تو فمبل ہونا شروع ہو جاتا ہے، جو کہ اب تو آپ پکڑ بھی لیتے ہوں گے۔ چلے جی، اب آپ نے جانا کہیں نہیں ہے، میں چھوٹی سی بریک کے بعد آتی ہوں، اور ہم زون بی میں باقی ستاروں سے بھی ملتے ہیں۔ انشاءاللہ جلدی ہمارا سفر تمام ہوگا، تو آپ نے تھوڑا سا میرا ساتھ دیجئے، زون بی میں کرتے ہیں ملاقات۔ اسٹے ود اس، تھینک یو۔